बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 1 अक्टूबर है साल 2020। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने मुजरम नवाज शरीफ के बयानिए के गुब्बारे से हवा निकाल दी है। आज 2 अदालतों के अंदर नवाज शरीफ के खिलाफ बड़ी अदालती कार्रवाइयाँ हुई हैं। इसका हवाला मैं आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन सबसे पहले हम जिक्र करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक जजेस की खाली असामियों के केस के हवाले से समाअत हुई है, जो बड़ा अवामी मफाद का एक दिलचस्प केस है। इसके अंदर जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला इसकी समाअत कर रहे हैं और उन्होंने हुकूमत को ये बावर करवाया है और कहा है कि ये जो आप काम कर रहे हैं, एक तो पहले जजेस की तादाद कम है और जो स्पेशल कोर्ट्स हैं इस्लामाबाद के अंदर, अगर वो खाली असामियाँ हों तो इसके लिए कानून के अंदर एक तरीकाकार मौजूद है, उसको फॉलो करना चाहिए। या तो इसके अंदर सेक्रेटरी कानून या वफाकी काबीना को इसका जिम्मेदार ठहराना चाहिए, क्योंकि जब तक जजेस की खाली असामियाँ होती हैं उससे पहले उनको फिल कर दिया जाना चाहिए, ताकि एक जज जब रिटायर होता है या उसका ट्रांसफर होता है तो उसकी जगह पर फौरी तौर पर नया जज जो है वो तैयार बैठा होना चाहिए, वो आना चाहिए। चूंकि पहले ही बहुत ज्यादा केसेस ज़ेरे इल्तवा हैं और फिर जब जजेस प्रॉपर नहीं बैठते तो दूसरे जजेस पर उसका बर्डन जो है वो चला जाता है, जिसकी वजह से आवाम और ज्यादा परेशान होते हैं। ये मैं समझता हूँ उनका जो बयानिया है, जो स्टेटमेंट है, ये जबरदस्त है। इस हवाले से जरूर जो अदालतें हैं उनको काम करना चाहिए और साथ ही जो हुकूमत है, खा वो सूबाई हुकूमतें हों या वफाकी हुकूमत हो, उनके जो वजारत कानून है उनसे रिलेटेड ये मामला है, उनको देखना चाहिए। ये बहुत बड़ा पाकिस्तानी कौम का मसला है। इस वक्त पाकिस्तान को हम देखें तो तकरीबन 20 लाख से जायद केसेस अदालतों के अंदर ज़ेरे इल्तवा है और 1000 से जायद जो जजेस की असामियाँ हैं वो इस वक्त खाली हैं। अब ये काम सूबाई हुकूमतों ने और वफाकी हुकूमत के देखने वाले होते हैं, लेकिन अजीब बात यह है कि हर काम के लिए ना तो वजीर आजम को कहा जा सकता है और आपको अपनी वजारतों के काम करने चाहिए। अब पहले ही लोग यहाँ पर पूरा दिन उनका ज़ाया होता है और जो हमारा अदालती निज़ाम है, जिस तरह वकला और जिस तरह जजेस का एक निज़ाम है और वो ख़राब करते हैं। आप मज़ीद उसके अंदर जो हुकूमत है वो भी जिम्मेदार है कि पंजाब हो या सिंध हो, बाकी जितने सूबे हैं वहाँ पर जो जजेस की असामियाँ खाली हैं उनको पहले फिल कर लेना चाहिए। और ये जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़े आम रिमार्क्स दिए, उन्होंने कहा कि इस हवाले से हम काबीना या सेक्रेटरी कानून को जिम्मेदार ठहराएंगे और 16 अक्टूबर तक इसकी अब समाअत मुलतवी हो गई है। यकीनन इस पर ओवरऑल जो हुकूमत है, वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतों को देखने की जरूरत है। अवाम पहले ही रुल गए हैं और जजेस की तादाद कम है, अदालतें कम है और बर वक्त अगर फैसले नहीं होंगे तो और ज्यादा परेशानी होती है। अब हम आते हैं एक और केस की समाअत हुई है, प्लाट अलाटमेंट रेफरेंस नवाज शरीफ का, जिसके अंदर आपको इल्म है मीडिया डॉन मीर शकील और रहमान को पकड़ा हुआ है। लाहौर हाईकोर्ट ने उसकी जमानत को मनसूख किया है। जंग और जियो ये दोनों लगे हुए हैं अपने मीडिया डॉन जो इनका मालक है उसकी वफादारी के अंदर रियासती इदारों के खिलाफ उन्होंने एक मुहिम शुरू की हुई है और उस रियासती इदारों के खिलाफ मुहिम के अंदर कोई नवाज शरीफ हो, जरदारी हो, फजल रहमान, जो भी साथ मिले वो उसको मिलाने के लिए तैयार है। उनका एक अपना मखसूस एजेंडा है। अब ये प्लाट अलाटमेंट केस है, बेशक वो 34 साल पुराना हो या 40 साल पुराना। मसला ये है कि उस वक्त का जो वजीर आला था नवाज शरीफ, उसने सियासी रिश्वत के तौर पर ये जमीन उसको अलाट की, उसके अंदर गैर कानूनी गलियां जो है वो भी दी गई। LDA के लोगों के साथ मिलकर ये सारा एक मंसूबा बनाया गया। अगर इस पर बेल बनती होती तो लाहौर हाईकोर्ट जरूर जमानत देती, क्योंकि लाहौर हाईकोर्ट तो शरीफ लोगों को हमेशा जमानतें देती है और एक जो है उसकी अच्छी परफॉर्मेंस रही है, अच्छी कारकर्दगी है। तो इसका मतलब है इसके अंदर इस तरह की जो इस्तदा की गई थी उसको मुस्तरद करने का जो है वो एक बहुत बड़ा जवाब मौजूद था। अब इस केस के अंदर शरीक मुल्ज़म है नवाज शरीफ, जो उस वक्त वजीर आला थे। उन्होंने गैर कानूनी तरीके से मुख्तलिफ लोगों को इस्तेमाल किया LDA के और ये पूरा जो खाता है वो दिया और उसके बाद ये मीडिया के लोग बड़े वफादार भी रहे नवाज शरीफ के। अब इसमें नवाज शरीफ को जो है वो वारंट गिरफ्तारी की तफसीलात आज नैब ने जो है वो अदालत के अंदर पेश की। अदालत ने कहा बताइए आपने क्या किया है, तो उन्होंने कहा जी हमने वारंट की तामील लंदन के अंदर करवा दी, लेकिन मुजरम नवाज शरीफ जानबूझकर इस अदालती कार्रवाई का हिस्सा नहीं बन रहा है, उससे एतराज कर रहे हैं। तो अदालत ने कहा कि इश्तिहारी करार देने की जो इब्तदाई रिपोर्ट है वो हमने तलब की थी, वो आपने दे दी। एहतसाब अदालत के जज असद अली ने नवाज शरीफ समेत दीगर के खिलाफ प्लाट अलाटमेंट रेफरेंस की जो समाअत की उसके अंदर उन्होंने इस्तफसार तो किया वारंट गिरफ्तारी का, लेकिन साथ ही बताया कि अब नवाज शरीफ जानबूझ चुके कार्रवाई के अंदर शरीक नहीं हो रहे, लिहाजा उनको इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का आगाज किया जा रहा है। 15 अक्टूबर तक इस केस की कार्रवाई मुलतवी कर दी गई है। दूसरा बड़ा जो
ایک آج طوفان مچا ہے، بڑی خبر آئی ہے، وہ اسلام آباد کی احتساب عدالت سے آئی ہے۔ توشہ خانہ ریفرنس میں نواز شریف کی جائیداد ضبطگی کا حکم دے دیا گیا۔ آپ کو علم ہے کہ اس کیس کے اندر نواز شریف اشتہاری قرار دیے جا چکے ہیں، اب وہ اشتہاری ہیں، جان بوجھ کر عدالتوں سے مفرور ہے، پیش نہیں ہو رہا ہے، نوٹس وصول نہیں کیا، ساری کارروائی اشتہاری کی مکمل ہو گئی۔ اب عدالت نے کہا کہ اس کی اب جائیداد ضبط کرنی چاہیے۔ اب میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں، یہ جتنے اس طرح کے مافیاز ہیں پاکستان کے اندر، ان کے نام پر جائیداد بہت کم ہے۔ انہوں نے فیکٹریز بنائی، کارخانے بنائے، وہ بھی کسی کے نام پر کیے، بے نامی اکاؤنٹس، آپ کو پتہ ہے منی لانڈرنگ، سب کچھ بیرون ملک انہوں نے جائیدادیں بنا دی ہیں بچوں کے نام پر، آگے بے نامی جو لوگ ہیں وہ ان کے بزنس چلا رہے ہوتے ہیں۔ یہاں پر انہوں نے تھوڑا بہت رکھا ہوتا ہے، کوئی گاڑی، کوئی چند کنال زمین، کوئی اس طرح کی پراپرٹی۔ اب یہ نواز شریف جو خربوں پتی آدمی ہے اور پاکستان کے امیر ترین فیملی ہے، اب اس کی جو جائیداد ضبط ہوگی وہ کون سی ہوگی، یہ ذرا دیکھیے جو جہاں تفصیلات ہیں۔ احتساب عدالت نے سب اثاثوں اور جائیدادوں کو ضبط کرنے کا لیے ریکارڈ طلب کر لیا ہے۔ لاہور میں 1650 کنال زرعی اراضی ہے، کچھ اور پراپرٹیز ہیں، گاڑیاں، بینک اکاؤنٹس، مری میں بھی کچھ پراپرٹی ہے، شیخوپورہ میں 120 کنال زرعی اراضی ہے۔ نجی بینک کے نواز شریف کے نام ملکی غیر ملکی رقوم کی تفصیلات بھی عدالت میں پیش کر دی گئی ہیں۔ جائیداد ضبطگی کا حکم دیا ہے، 13 اکتوبر تک اس کیس کی سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی گئی ہے۔ اور توشہ خانہ ریفرنس کیس آپ کو علم ہے، جس کے اندر گاڑیاں جو ہے وہ آصف زرداری، یوسف رضا گیلانی اور نواز شریف نے اپنے غیر ملکی جو گاڑیاں تھیں وہ اپنے طور پر انہوں نے یوز کی، استعمال کی۔ اب ہم آتے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان پر۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک تو یہ بات کی وہاں پر جو کوئٹہ کے اندر مسنگ پرسن کے حوالے سے بات کی، جو کوئٹہ بلوچستان کی ہائی کورٹ تھی اس کے اندر، اور ساتھ ہی انہوں نے کچھ عام باتیں کی۔ انہوں نے کہا کہ جو مسنگ پرسن ہیں لاہور ہائی کورٹ ہو یا دیگر ہائی کورٹ، ان کی کوششوں سے بہت سارے واپس آ گئے ہیں، لیکن بہت سارے ابھی واپس آنے ہیں، عدالت اس پر کوئی کمپرومائز نہیں کرے گی۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے بتایا کہ بلوچستان میں جو بنیادی انسانی حقوق ہیں ان کی پامالی کے حوالے سے عدالت بہت قریب سے دیکھ رہی ہے اور ایسا نہیں ہونے دیا جائے گا، ہم بہت سنجیدہ ہیں۔ پھر پانی کے جو مسائل ہیں، گوادر سمیت پورے بلوچستان کے اندر 700 ڈیمز بنا دیے گئے ہیں، 100 ڈیم جو ہے وہ مزید بن رہا ہے، جس میں 60 مکمل ہو چکے ہیں، 40 جو ہے وہ مزید بن رہے ہیں، تاکہ لوگوں کو جو پانی کے مسائل ہیں وہ یہاں پر حل ہو۔ اور گوادر کے اندر بھی پانی کے مسائل پر انہوں نے بات کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو بیانیہ بلڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور بعض لوگ عدلیہ کو استعمال کر رہے ہیں، ان کا اپنا ایجنڈا ہے، جیسے شوکت عزیز صدیقی کا نام تو انہوں نے لے لیا، لیکن اشارہ اس طرف تھا کہ شوکت عزیز صدیقی نے اپنا، چونکہ ان کو ڈسمس کیا گیا، برطرف کیا گیا ان کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے، اور اس کے بعد جس بندے کو بھی برطرف کیا جاتا ہے، حتیٰ کہ آپ دیکھیے چند دن پہلے CCPO لاہور نے ایک بندے کو برطرف کیا تھا جو باقاعدہ ٹارچر سیل غیر قانونی طور پر چلا رہا تھا اور کئی مجرمانہ ایکٹیویٹیز کے اندر وہ ASI ملوث تھا۔ جب اس کو نکالا تو اس نے ویڈیو وائرل کر دی، اس نے کہا کہ پرانا میرا اس CCPO سے جھگڑا تھا اور اس کا اس نے بدلہ لے لیا۔ اس طرح جس بندے کو نکالا جاتا ہے تو اس کے بعد وہ جو مرضی ہے الزام لگا دے۔ اب جیسے شوکت عزیز صدیقی باقاعدہ ملکی اداروں کے خلاف ایک منظم کمپین کا حصہ تھا، اور اس سے پہلے وہ سیاسی جماعت سے تعلق رکھتا تھا، سیاسی ایکٹیویٹیز، اور جب افتخار چودھری کی تحریک چلی اس کے اندر بڑے بڑے لوگ آ گئے جنہوں نے فائدے لیے، ان میں وہ بھی شمار ہوتے تھے۔ اب انہوں نے الزام لگایا کہ نواز شریف کا کیس کی وجہ سے میرا اوپر اتنا بڑا امتحان آ گیا۔ اب چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف پورا جو نون لیگ ہے، مریم نواز، وہ بیانیہ بلڈ کر رہے ہیں کہ عدلیہ کو ہمارے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے۔ نواز شریف نے بھی کل کہا، انہوں نے کہا کہ چونکہ عدلیہ کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ کام آپ نے، یہ فیصلے، یہ لسٹ آپ نے رکھنی ہے، اس پر آپ نے فیصلہ کرنا ہے، یہ آج ایجنڈا ہوگا، یہ معاملات ہوں گے اسمبلی کے اندر بھی اور عدلیہ کے اندر بھی۔ تو چیف جسٹس جو گلزار احمد ہے، انہوں نے کہا کہ یہ بالکل غلط الزام ہے، ہم پوری آزادی سے کام کر رہے ہیں اور ہم بہتر جانتے ہیں، نہ ہمیں کوئی ڈکٹیٹ کرتا ہے، نہ ہمیں کوئی کہتا ہے، قانون کے مطابق باقاعدہ جو ہے وہ جو ہمیں آئین اور قانون اجازت دیتا ہے ہم اس حوالے سے کام کر رہے ہیں، لہذا عدلیہ کو اس طرح گدلا کرنے کی کوشش مت کی جائے۔ کچھ لوگ جو اپنے منفی ہتھ کنڈوں کے طور پر اپنے ذاتی مسائل کو اس طرح ایک قومی اداروں پر حملہ آور ہیں، ان کو حملہ آور نہیں ہونا چاہیے۔ تو چیف جسٹس کی میں سمجھتا ہوں اس موقع پر یہ جو سٹیٹمنٹ ہے کہ عدلیہ کی معاملات میں کوئی مداخلت نہیں کر رہا اور عدلیہ آزادی سے قانون اور آئین کے مطابق اپنا کام کر رہی ہے، یہ ایک بڑی عام سٹیٹمنٹ ہے۔ چونکہ پورا جو بیانیہ اس وقت چند لوگ اپنی ذات کے لیے ملکی اداروں پر حملہ آور ہیں، ان کے جو بیانیہ ہے اس کے غبارے سے
ہوا نکالنے کے لیے چیف جسٹس کی یہ سٹیٹمنٹ انتہائی اہمیت کی حامل ہے اور اپنے ذاتی مفاد کے لیے ملکی اداروں کے ساتھ ٹکرانا اور بغاوت کے لیے لوگوں کو اکسانا ایک جرائم کا نہ ختم ہونے والا جو سلسلہ اس ملک کے اندر چل پڑا ہے، اگر اس کو روکا نہ گیا تو یہ ملک کے لیے انتہائی خطرناک ہوگا۔ اس حوالے سے ہمارے جو عدلیہ ہے اس کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے اور حکومت پاکستان کو بھی ایکشن لینے کی ضرورت ہے۔ اپنے میزبان ساجد گندر کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔